عادل عزیز ایم ایل اے آصف شیخ رشید صاحب، بزرگوں، نوجوان دوستو، اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے ماؤں اور بہنوں، وہ ٹیبل آ جائے یہاں سے صحیح آ رہا کراس، اسمبلی الیکشن کا بگل بج چکا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ حالات سے یہ بر وقت کہانی نہیں لکھتی، تاریخ کبھی خون کو پانی نہیں لکھتی، میں اس لیے زندہ ہوں کہ میں بول رہا ہوں دنیا کبھی گھونگے کی کہانی نہیں۔ الیکشن کے نام پر جھوٹ کا کاروبار پھیلا رہے ہیں، جو اپنی نااہلی کو اہلیت میں ثابت کرنے کے لیے جھوٹے سچے الزامات کا سہارا لے رہے ہیں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنانے کی کوششوں میں مصروف ہیں، جو کبھی آصف شیخ رشید کے مقابلے میں تھے ہی نہیں، وہ مقابلے میں آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میں ان لوگوں کو کہہ دینا چاہتا ہوں کہ زبان ہمارے منہ میں ہے مگر آپ کی زبان نہیں ہے، ہمارے منہ میں آپ کی زبان نہیں ہے، ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم جھوٹا سچا الزام نہیں لگائیں گے، ہم نے کام کیا ہے، کام کی بنیاد پر مدوں پر الیکشن لڑیں گے اور مدوں پر بات کریں گے۔ یہ کہہ رہے ہیں ہر گھر مجلس، ہر گھر کیا بول رہے ہو، گھر گھر مجلس، ہر گھر مجلس، ان کو پتہ ہی نہیں ہے ابھی گھر گھر اردو گھر آصف صاحب پہنچا چکے پہلے ہی، ننھے ننھے بچوں کی کتابوں میں آصف صاحب ان کی درسی کتابوں کے ساتھ داخل ہو گئے، ہر گھر میں اردو گھر کی بات پہنچ چکی، ہر گھر کا ہر فرد ہل اسٹیشن جا کے گھوم کے آ گیا، تم گھر گھر کرتے رہو۔ کام کرنے والا شخص اگر سامنے ہے، یہ شہر میں سمجھتا ہوں اتنا بے شعور نہیں ہے کہ یہ نہ جانے ایسے تین لیڈر ان کے اسٹیج پر موجود ہیں جن پر تین ہاسپٹل باقی ہے۔ سنو بات کام سے، عجیب اتفاق ہے، لطیفہ ہے اس الیکشن کا سب سے بڑا لطیفہ، شیخ رشید صاحب بیٹھے ہیں، ان کے نام پر ہارون احمد انصاری کارپوریشن کی تاریخ میں سب سے بڑا ہاسپٹل بن رہا ہے آج، اور شیخ رشید صاحب کے نام پر لکھا جائے گا تاریخ میں، تالیاں بجائیے شیخ رشید صاحب۔ اویسی صاحب نے کہا کہ میں ایک ہاسپٹل بناؤں گا، بنا ہاسپٹل، امدادی دوا کھانا بھی نہیں بنا۔ جنتا دل والوں نے کہا تھا نیام صاحب کے نام سے ہم سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل بنائیں گے، مطلب بھی نہیں معلوم ہوں گا، پوچھتے جائیں گے بنا ہاسپٹل، ساتھی نیام احمد صاحب کا یہ حق تھا، اور جو بھی ان کا حق تھا کانگریس پارٹی نے دیا ہے، کارپوریشن کی مہا سبھا کا حال جا کر دیکھ لیجیے، آصف شیخ رشید کا جگر ہے، ساتھی نیام احمد جنرل بورڈ جنرل ہال کا نام دیا سر ہمارے آصف صاحب نے، جو تم نہیں کر سکے بزرگ لیڈر کے لیے اس نوجوان لیڈر نے کر کے دکھایا ہے، شیخ رشید صاحب نے تجویز پاس کر کے دکھائی، نہیں بنا ہاسپٹل، اسلو ہاسپٹل ہے یہاں پر گولڈن نگر میں، عبد الخالق میموریل ہاسپٹل، سابق ایم ایل اے مفتی محمد اسماعیل قاسمی دامت برکا بہن نے جاری کیا تھا، تین دن سے زیادہ وہ ہاسپٹل جاری نہیں رہتا تھا ان کے والد صاحب کے نام پر، مفتی صاحب نے بھی اپنا وعدہ وفا نہیں کیا، 2007 میں جب آئے تھے یہاں پر سیاست میں، مولانا محمد ایوب قاسمی موجود ہیں، ہر چار وارڈ پر ایک ہاسپٹل بنانے کا ان کے انتخابی منشور میں انہوں نے وعدہ کیا تھا، وہ وعدہ شیخ رشید صاحب نے چار ہاسپٹل کے
ابتدا کر کے وہ وعدہ وفا کیا. تم صرف بات کر رہے ہو, تم صرف اعلان کر رہے ہو, تم صرف دھوکہ دے رہے ہو. تمہاری دکان بیساکھیوں پر چل رہی ہے اور کیا کہتے ہیں, پلکھوڑ بیچتے ہو. یہ تو جہاں سے آئے معلوم بھی ہے کہ پلکھوڑ سے آئے, تم تو کہاں سے آئے معلوم بھی نہیں. کہاں جائیں گے تم؟ کمی کوڑی کی نہیں ہے اور فرصت گھڑی بھر کی نہیں ہے. یہاں کا دورہ, وہاں کا دورہ, یہاں کا سفر, وہاں کا سفر, کام کچھ نہیں, کام جھپو, زیرو بڑے سناٹا. خالی اخبار میں رپورٹ آ رہی ہے دلی جا رہے ہیں, آج بمبئی جا رہے ہیں, کیا تاجر اٹھا کے لے آئے گا. اپنے آپ کو رہبر انسانیت کہلوا رہے ہیں اور کیسی رہبری کر رہے ہیں, صبح الگ پارٹی میں, شام میں الگ پارٹی میں, دس پوائنٹ دس مرتبہ پارٹی چینج کر لیے رہبر ہے. ایک شہر نے شیر کہا تھا کہ بڑا کچھ دل سنبھالے گا تو چھوٹا بیچ ڈالے گا. تنزیہ شیر تھا یا صدیقی صاحب کا کہ بڑا کچھ دل سنبھالے گا, جب نااہلوں کے ہاتھ میں آتا ہے اقتدار تو کیا ہوتا ہے سن لیجئے, جب نااہلوں کو ذمہ داری دی جاتی ہے تو کیسا نقصان ہوتا ہے سن لیجئے. بڑا کچھ دل سنبھالے گا تو چھوٹا بیچ ڈالے گا, کوئی نہ کوئی بھائی کارخانہ بیچ ڈالے گا. چدمبرم کے اوپر کیس بن گیا ہے, نوٹ کیجئے میری بات, آزم خان کے اوپر 80 سے 90 کیس بن گیا, ان کی مرحوم والدہ پر کیس بن گیا, ان کی بیوی پر کیس بن گیا, ان کی سگی بہن پر کیس بن گیا, شرد پوار پر کیس بن گیا, اسد الدین اویسی کے اوپر کیوں نہیں بنتا؟ چھگن ملکر اندر جا کے آ گئے, اویسی کے اوپر کیس کیوں نہیں بنتا؟ سمجھنے والی بات ہے, میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ ایجنٹ ہے بی جے پی کے, اور میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ تو میرے بڑے بھائی جن کا میں عہدہ گنانے والی, تو میری تقریر کا وقت ختم ہو جائے گا. مفتی صاحب نے کہا ہے کہ یہ بی جے پی کے ایجنٹ ہیں, ان کے اوپر کیس کیوں نہیں بنتا؟ یہ پورے مہاراشٹر کو کانگریس مکت کرنے کے لیے سپاری لیا ہے انہوں نے, اور مالیگاؤں سے آ کے ماحول پورے مہاراشٹر کا خراب کرنے کی ان کو سپاری دی گئی ہے, یہ وہی راستے پر چل رہے ہیں. میں نے بولا تھا وہاں پہ ایک اسٹیج پہ آ گئے ہمارے قائد کو ہرانے کے لیے, جس نے اردو گھر بنایا, جس نے فلاور برج بنایا, جس نے ہل اسٹیشن بنایا, جس نے 10 سے زیادہ اسٹڈی سینٹر بنائے, جس نے ہمارے ننھے ننھے بچوں کے ہاتھوں میں کمپیوٹر دیا, جس نے لیپ ٹاپ دیا, اس کو ہرانے کے لیے نکتے نکتے سب ایک ہو. Yeah.
वक्त कम है दोस्तों, हम बात करते रहेंगे, मेरी बात को मैं अधूरी छोड़ता हूँ यहाँ पर। और आखिर में मैं आपसे अपील करता हूँ कि धोखा मत खाना, गुमराह करने वाले की गुमराहियों में वसवसे में मत आना। 21 तारीख का सूरज तुलु होगा तो उस शख्स के पंजा निशानी का बटन दबाना जिसने आपके हमारे बच्चों के लिए 300 किलोमीटर पैदल सफर किया। मुझे यकीन है कि मेरा शहर एहसान फरामोश नहीं है, मुझे यकीन है कि मेरा शहर का सियासी शौर बेदार है, मेरा मुझे यकीन है कि मेरा शहर एक बिल से दो मरतबा डसे जाने वाला नहीं है, एक बिल से हम लोग दो मरतबा नहीं डसा जाना है, हमें आसिफ साहब को चुन कर लाना है। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।